बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तानी सोशल मीडिया ट्विटर के ऊपर आज भी यही ट्रेंड रहा कि अदालत आलिया बराए फ़रोख्त। इस हवाले से कल हमने एक वीडियो जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के जजेस की तनख्वाहों के हवाले से की थी, उनकी मराद के हवाले से की थी। और आज जो है वो कुछ मजीद होशरबा इंकशाफात जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ साबिक जो जजेज़ हैं, जो चीफ जस्टिस हैं, उनके मुतल्लिक जो है वो सामने आए हैं। इस वीडियो के अंदर जो है वो ये होशरबा इंकशाफात जो है वो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। और क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जो है वो नवाज शरीफ दौर के अंदर करप्शन होती रही, और नवाज शरीफ दौर के एक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो हैं वो क्या करते रहे। नहायत एक अजीब व गरीब जो है वो इंकशाफ इस हवाले से सामने आया है, वो आपको बताएंगे। और फिर इफ्तिखार चौधरी ने एक हुक्म के ज़रिए, साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने अपने 3 हीरे जज जिनको वो कहा करते थे, उन्होंने उसको उनको कैसे बचाया। ये मामला जो है वो आहिस्ता आहिस्ता खुलकर जो है वो सामने आ रहे हैं। मामला कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं अतर मैनुल्लाह, उनकी जानिब से जो है वो जुडिशल अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, जो कि तकरीबन 10 बरसों से जिसका इंतज़ार था, 2010 के आसपास इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनी थी और उस वक्त से 2013 में एक ऑडिट रिपोर्ट इस हवाले से आई, लेकिन वो क्यों रुक गई और चीज़ें क्यों बाहर नहीं आई वो आपको बताएंगे। और आप खैर ये क्रेडिट देना चाहिए जस्टिस अतर मैनुल्लाह, जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, उनके दौर में ये एक ऑडिट रिपोर्ट जो है वो सामने आई है और पब्लिक की गई है। इसके अंदर जो है वो कुछ इंकशाफात हैं। एक इंकशाफ तो ये है कि जो साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे अनवर कासी, उनका जो हाउस था, रेजिडेंशियल जो हाउस था, उसको 19 लाख रुपए की जो है वो जायद अदायगी कैसे कर दी गई, ये एक ऑडिट पैरा है जिसके ऊपर सवालात जो हैं वो उठाए गए हैं और उनसे जवाब भी जो है वो मांगा गया है, उनके जवाब का इंतज़ार है। उसके बाद ये मामला जो है वो ये इस बात का फैसला किया गया है कि वजारत कानून इंसाफ के ज़रिए जो है वो प्राइम मिनिस्टर के नोटिस में भी लाया जाएगा। अच्छा, फिर इसी तरह तकरीबन 90 लाख रुपए की जो सरकारी रकम है उसका गैर कानूनी इस्तेमाल जो है वो सामने आया है जजेस के रेस्ट हाउस के हवाले से। जो जजेस के रेस्ट हाउसेस होते हैं उनके हवाले से वहाँ पर जो है वो तकरीबन 90 लाख रुपए की जो सरकारी रकम थी वो उसका गैर कानूनी इस्तेमाल हुआ इस टेनोर के अंदर, नवाज शरीफ के टेनोर के अंदर। ये एक ऑडिट पैरा जो है वो सामने आया है। और इसके साथ साथ एक और जो इंतहाई अजीबो गरीब एक इंकशाफ है जिसके ऊपर दिल खून के आंसू होता है, बल्कि बहसियत कौम जो है वो शर्मिंदगी भी होती है कि एक कानून मैं पहले आपसे शेयर कर दूं कि कानून है जो जजेस के पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के हवाले से कि आला अदलिया के जो जजेस हैं, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं, अगर उनके पास सरकारी रिहाइशगाहें हैं तो फिर जो है वो हाउस रेंट जो है वो नहीं ले सकते, और अगर वो हाउस रेंट लेते हैं तो फिर उनके पास सरकारी रिहाइशगाह जो है वो नहीं होगी। इन दोनों में से एक सहूलत जो है वो ली जाती है। लेकिन हैरान कुन तौर पर ये जो पहली जो 2 चीज़ें मैंने आपको बताई, ये जो 2020 की ऑडिट रिपोर्ट है उसके मुतल्लिक ये दोनों चीज़ें सामने आई हैं, जो तकरीबन 1 करोड़ रुपए की जो है वो माली बेज़ाब्तगी है जो साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अनवर कासी की जानिब से जो है वो सामने आई है, जो कि 2013 से 2018 तक जो है वो ये नवाज शरीफ का दौरे हुकूमत है। 2013 से 2018 के दरमियान जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट रहे। और अब मेरा ख्याल है अब ये देखना पड़ेगा, उनके कई फैसले भी जो हैं उनके ऊपर जो है वो तनकीद होती रही। खैर, ये तो आईनी और कानूनी माहिरीन भी इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे, लेकिन हमारा काम आप तक जो है वो खबर पहुंचाना है। दूसरी अहम तरीन बात जो मैंने आपको कहा था कि जिस पर बहसियत पाकिस्तानी शर्मिंदगी भी होती है, वो ये मामला सामने आया कि एक ऑडिट रिपोर्ट जो है वो 2013 में भी जो है वो सामने आई, लेकिन उस 2013 की ऑडिट रिपोर्ट को दबा दिया गया। ये इस नई ऑडिट रिपोर्ट में इसका जिक्र है कि 2013 में एक ऑडिट रिपोर्ट आई थी, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई, वो पैरा सेटल नहीं हो सके, बल्कि वो ऑडिट रिपोर्ट जो है वो उसको दबा दिया गया। उसकी क्या रीज़न है, पहले मैं ये बताता हूँ कि वो उस रिपोर्ट में था क्या, और फिर आपको बताऊंगा कि कैसे जो है वो उस रिपोर्ट को जो है वो दबा दिया गया। वो रिपोर्ट नाज़रीन ये है कि 2011-12 में जो जजेस अपॉइंट हुए, पहले मैं उनके नाम आपके सामने रखता हूँ। उनमें मोहम्मद अनवर खान कासी साहब तो हो गए, चीफ जस्टिस रहे हैं। इसके अलावा रियाज अहमद खान, आजम खान आफरीदी और शौकत अजीज सिद्दीकी। शौकत अजीज सिद्दीकी का नाम आपने सुन रखा होगा, उनके हवाले से काफ़ी चीज़ें जो है वो सामने आती रही हैं। उन्होंने कुछ इल्ज़ामात भी पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के ऊपर जो है वो लगाए थे नवाज शरीफ के बेंचेस के हवाले से, और फिर वो खासे टिल्ट थे जो है वो नवाज शरीफ साहब की जानिब। और फिर कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ी जो नवाज शरीफ की तरफ टिल्ट है, उन्होंने भी उनकी हिमायत का ऐलान किया, उनकी डीपीज़ भी
انہوں نے لگائی تھی اور پھر ان کو ہٹا دیا گیا تھا جب انہوں نے ایک تقریر کی تھی, الزامات لگائے تھے انہوں نے. شوکت عزیز صدیقی خاصے مشہور ہیں, وہ بھی ان ججز کے اندر شامل تھے جو 2011 میں جو ہے وہ اپائنٹ کیے گئے. مطلب یہ 4 ججز انور خان کاسی کے علاوہ ہیں, ریاض احمد خان, شوکت عزیز صدیقی, نور اللہ قریشی, اعظم خان افریدی. یہ 2011 میں آئے اور یہ آڈٹ رپورٹ یہ کہتی ہے کہ 2011-12 میں, اگرچہ اس وقت اور جج صاحبان بھی تھے, میں نے صرف اس لیے ان کا نام لیا, یہ واضح نہیں ہے کہ یہ کرپشن انہی 4 ججز نے کی, لیکن بہرحال 3 ججز ایسے تھے جو انہی کے دوران, مطلب 3 ججز کا ذکر ہے اس رپورٹ کے اندر, نام نہیں ہے, کہ 3 ججز جو ہیں وہ نہ صرف سرکاری رہائش گاہیں بھی ان کے پاس رہیں, بلکہ اسی دوران وہ 2011-12 میں جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی, وہ ان کو ماہانہ 65,000 روپے جو ہے وہ ہاؤس رینٹ کی مد میں بھی دیتی رہی. اب یہ ایک بڑا عجیب و غریب انکشاف ہے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ, اور یہ جو ڈپارٹمنٹ کی آڈٹ کمیٹی ہے, اس کے یہ جو ہے میٹنگ منٹس میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, خود سے کوئی میں بات نہیں کر رہا, کہ یہ کرایہ الاؤنس جو ہے وہ لیتے رہے اور ساتھ میں سرکاری رہائش گاہیں بھی وہ استعمال کرتے رہے, جبکہ قانون واضح طور پر یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس سرکاری رہائش گاہ ہے تو پھر آپ یہ 65,000 روپے ماہانہ الاؤنس نہیں دے سکتے. دوستو یہ کتنی بڑی رقم ہے, 65,000 روپے ماہانہ, جو مطلب یہ رقم بھی ان جج صاحبان نے نہیں چھوڑی, اگرچہ وہ سرکاری رہائش گاہیں جو ہے استعمال کر رہے تھے. ایک عجیب و غریب مطلب سر پھٹتا ہے اس قسم کی جو چیزیں جو ہے وہ سن کر, دیکھ کر, اور جان تک ایون آپ تک میں کچھ بہت زیادہ خوشی کے ساتھ جو ہے وہ یہ چیزیں نہیں پہنچاتا ہوں. آپ بھی کہیں گے کہ روز کوئی نہ کوئی ایک نئی داستان جو ہے وہ اس حوالے سے فیاض راجہ جو ہے وہ سامنے لے کر آتا ہے, لیکن اب کیا کیا جائے کہ خبریں ہی اسی قسم کی ہیں. اور پھر پہلی آڈٹ رپورٹ جو ہے وہ 2013 میں آنی تھی, نہیں آئی, کیوں رکی, جس کے اندر یہ ذکر تھا 2011-12 میں کہ یہ ججز یہ پیسے لیتے رہے. معاملہ کچھ یوں ہے کہ اپریل 2010 میں ہوا یہ تھا کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے پاس اس سے پہلے جو عدالتوں کے جو رجسٹرار ہیں سپریم کورٹ کے یا ہائی کورٹ کے, وہ پیش ہوا کرتے تھے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں, اور وہاں پر اپنی جو آڈٹ رپورٹ ہے وہ پیش کرتے تھے, ان سے سوالات ہوتے تھے, اس حوالے سے جو پیراز کی آتی تھی مطلب بالی بضابطگیاں, ان کا وہ جواب دیا کرتے تھے, اور پھر ان کے جوابات کی روشنی میں وہ پیراز جو ہیں وہ سیٹل کیے جاتے تھے. لیکن آپ کو شاید یاد ہو, میں آپ کو یاد کرا دوں, پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین تھے چودھری نثار. یہ نواز شریف کے یہ اپوزیشن کے میں تھی جب مسلم لیگ نون, اس وقت کی یہ بات ہے, یہ 2010 کا کیونکہ واقعہ, لیکن افتخار چودھری جو ہے وہ اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان تھے, پیپلز پارٹی کا یہ دور حکومت تھا. تو چودھری نثار نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں اپریل 9 تھا شاید 2010 کو, اپریل کے پہلے 10 دن تھے, مجھے اب ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے, اپریل 2010 تھا. تو جو رجسٹرار سپریم کورٹ ہیں, نام تھا ان کا ڈاکٹر فقیر محمد, انہوں نے جو ہے وہ اس حوالے سے اپنی جو آڈٹ رپورٹ ہے اور پیراز لے کر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں پیش ہونا تھا. لیکن افتخار چودھری صاحب نے, چیف جسٹس تھے جو اس وقت, ایک حکم کے ذریعے انہوں نے ان کو روک دیا تھا, اور اس وقت بڑا شور ہوا تھا کہ کیا یہ جو ججز ہیں یہ احتساب سے جو ہیں وہ بالا تر ہیں. خاصے لوگوں نے اس کے اوپر لکھا بھی تھا, ہم خود جو ہے وہ تنقید کرنے والوں میں شامل تھے. لیکن اس وقت کیونکہ میڈیا کے اندر بڑا رومانٹسزم تھا افتخار چودھری صاحب کے حوالے سے, اور کچھ ہمارے دوست جو صحافی ہیں وہ ان کو بہت بڑا ہیرو بنا کر جو پیش کیا کرتے تھے. بعد میں اگرچہ انہیں خاصی مایوسی ہوئی, آج کل بھی وہ اس مایوسی کا اظہار کرتے ہیں, لیکن اس وقت انہوں نے افتخار چودھری صاحب کا یہ جو عمل ہے اس کی بڑی تعریف کی تھی, اور کہا تھا جی کہ عدالتوں کو جو ہے انہوں نے آزاد کر دیا, اور عدالتوں کے اوپر حکومت کوئی چیک نہیں رکھ سکتی, یہ وہ بڑی لیدے ہوئی تھی. لیکن چودھری نثار صاحب کا بیان آیا تھا کہ یہ جو ہے یہ عدالتیں جو ہیں وہ کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہیں, ججز قانون سے بالا تر نہیں ہیں, اور ان کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے اندر پیش ہونا چاہیے. اچھا, اب یہی وہ فیصلہ تھا جس کے فیصلے کی روشنی میں جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی آڈٹ رپورٹ آئی 2013 والی, تو یہ پہلے کیونکہ افتخار چودھری صاحب یہ بات کر چکے تھے, اور افتخار چودھری صاحب پھر کیونکہ جو ہے وہ 11 دسمبر 2013 تک جو ہے وہ چیف جسٹس رہے, اور یہ رپورٹ جو ہے وہ 2013 کے شروع میں آئی تھی, 2011-12 کی تھی. اور یہ جو قاسی صاحب ہے یہ 25 فروری 2013 کو ریٹائر ہو گئے تھے, اور افتخار چودھری صاحب جو ہے وہ 11 دسمبر 2013 کو ریٹائر ہوئے. میں فیکٹ فگر کے ساتھ آتا ہوں تاکہ آپ کو ساری چیزیں پتہ چلے, تو ڈیفینیٹلی پتہ چلتا ہے کہ کس کا رول تھا, کردار تھا, کہ کیسے انہوں نے اپنے جو ہیرے ججز تھے افتخار چودھری صاحب کے, انہوں نے ان کو بچا لیا تاکہ عوام کو یہ بات پتہ نہ چل سکے کہ ان کے جو ہیرے ججز ہیں وہ نہ صرف سرکاری رہائش گاہیں استعمال کرتے رہے ہیں, بلکہ الاؤنس جو ہاؤس رینٹ الاؤنس بھی جو ہے وہ 65,000 ماہانہ بھی جو ہے وہ انہوں نے نہیں چھوڑا. بہرحال سچ کے متعلق میرا یہ ایمان ہے کہ ایک دن سچ جو ہے وہ ضرور سامنے آتا ہے, سچ جو ہے وہ زندہ رہنے کے لیے ہوتا ہے. مطلب ڈبل مزے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, 2013 کی جو آڈٹ رپورٹ سامنے نہیں آ سکی اس کے اندر,
اور یہ ایک یقینی طور پر اب اس کا کریڈٹ جو ہے وہ چیف جسٹس اب جو موجودہ ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو اطہر من اللہ صاحب، انہوں نے یہ آڈٹ رپورٹ جاری کی ہے، بہرحال یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے۔ اور یہ بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے کہ پہلے جسٹس قاضی فائز صاحب کا کیس سامنے آیا، پھر لاہور ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے بات ہوتی ہے، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی یہ مالی باضابطیاں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ تو ہمارا کام ہے خبر آپ تک پہنچاتے رہیں، یہ تازہ ترین اپڈیٹس تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ویڈیو کے کمنٹ باکس میں کمنٹ جو ہے وہ ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جلد حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ اللہ حافظ۔